ان اقتدار سنبھال کر کوئی بھی انسان انسان نہیں رہتا، بلکہ ایک خون خوار بھیڑیا بن جاتا ہے جس کا کام صرف عام عوام کا خون پینا ہوتا ہے۔ اور سیاست ایک ایسا گورکھ دھندا ہے جس میں طاقت کا نشہ بھی ہے اور حیوانیت کی حد پار کرنے کی صلاحیت بھی۔ اور یہ بات سب کو پتا ہے کہ عمران خان کا پاکستانی سیاست میں ہونا نہ صرف عوام کے لیے ضروری ہے بلکہ طاقتوروں کا بھی، خان جیسے سیاستدانوں کے بنا گزارا نہیں۔ اس کے علاوہ جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں وہ بھی بڑی دلچسپ ہیں۔ ان اطلاعات کو اگر سیاسی میدان میں ایک شاندار ٹرننگ پوائنٹ کہا جائے تو بے جانا ہوگا۔ آج کی اس ویڈیو کا آغاز تھوڑا مختلف ضرور ہے، لیکن اس کے اندر جو نیوز اپ ڈیٹس ہیں وہ بڑی ہی شاندار ہیں، کیونکہ جہاں عمران خان کا ذکر ہو اور وہاں خیر کی خبر نہ ہو، ایسا ابھی تک تو ممکن نہیں ہوا۔ تو دوستو، اطلاعات آئی ہیں کہ عمران خان کے چاہنے والوں نے ان کی سزا پر اپنا شدید ردعمل دینا شروع کر دیا ہے، اور یہ ردعمل سات سمندر پار سے آیا۔ خبریں زیر گردش ہیں کہ عمران خان کو 10 سال قید کے سزا سناتے ہی دنیا کے سپر پاور آگ بگولا ہو گئی ہے۔ اور صرف آگ بگولا ہی نہیں ہوئی بلکہ خان کی سزا معطل کرنے اور ان کی جیل سے رہائی کے لیے متحرک ہو گئی ہے۔ اب یہاں یہ سوالات آپ کے ذہن میں ہوں گے کہ امریکہ نے عمران خان کی سزا معطل کروانے کے لیے کون سا ہتھ کنڈا استعمال کر لیا ہے؟ کیا امریکہ کے پاس اتنی اتھارٹی ہے کہ وہ عمران خان کی سزا ختم کروانے کا حکم دے سکے؟ کیا یہ حکم پاکستانی حکومت کو موصول ہو گیا ہے؟ ان کے جواب دینے سے قبل آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان کی جیل سے باعزت رہائی کے لیے سپہ سالار کے نام رکا بھیجوا دیا گیا، اور یہ رکا عالمی برادری کا ایک خاص بندہ لے کر پاکستان کے سرزمین پر اترا ہے۔ اب سوچنے اور جاننے والی بات یہ ہے کہ اس خاص بندے کے ہاتھ جو پیغام بھیجوایا گیا، اس میں کیا راز پوشیدہ ہیں؟ کیا عمران خان کو جیل سے باعزت رہائی ملنے والی ہے؟ جبکہ دوسری جانب، جب سے پی ڈی ایم کے ہاتھ سے حکومت گئی ہے، انہوں نے انگور کھٹے ہیں والی کہاوت کو صحیح معنوں میں سچ کر دکھایا ہے۔ اور رہی صحیح کسر اب بڑے میاں پوری کر رہے ہیں، اور بتانے والے بتا رہے ہیں کہ سزا سنا جانے کے بعد بھی عمران خان کو جیل میں کچھ پیشکش کی جا رہی ہیں جسے وہ یکسر مسترد کر رہے ہیں۔ اب وہ پیشکش کہاں سے اور کیوں آ رہی ہیں؟ ان آفرز میں خان صاحب کو کیا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ان سارے پوائنٹس کو ہم اسی ویڈیو میں ون بے ون ڈسکس کریں گے۔ ناظر، جب گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی کو ٹیڑھا کرنا ہی پڑتا ہے، جیسے عمران خان کی بازیابی کے لیے عالمی رہنماؤں نے کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس ہیں کہ سائفر کیس میں پی ٹی اے رہنماؤں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو 10-10 برس قید سنائے جانے پر امریکہ کا رد عمل آ گیا۔ امریکی ترجمان نے پاکستان میں الیکشن کی نگرانی کی بات بھی کی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے پریس بریفنگ میں کہا کہ بانی پی ٹی اے کے سزا پاکستانی عدالتوں کا معاملہ ہے، سابق وزیراعظم کے خلاف کیسز کو دیکھ رہے ہیں، یہ قانونی معاملہ ہے۔ ترجمان نے کہا کہ قانونی معاملے پر پاکستانی عدالتوں سے رجوع کیا جانا چاہیے، ہم ایسا جمہوری عمل چاہتے ہیں جس میں تمام فریقین کی وسیع پیمانے پر شرکت ہو، جہاں جمہوری اصولوں کا احترام ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہم جمہوری اصولوں، قانون کے حکمرانی کے احترام کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں، پاکستان میں بھی انسانی حقوق کے احترام کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے اندرونی معاملات امیدواروں سے متعلق کوئی پوزیشن نہیں لیتے، ہم ایک آزاد، منصفانہ اور کھلا جمہوری عمل دیکھنا چاہتے ہیں۔ قانونی معاملات کا فیصلہ پاکستانی عدالتوں کو کرنا ہے۔ میتھیو ملر نے کہا کہ امریکہ پاکستان میں صاف اور شفاف الیکشن دیکھنا چاہتا ہے، پاکستان میں الیکشن کا عمل مانیٹر کریں گے۔ دوسری جانب، احتساب عدالت نے توشہ خانہ کیس میں سابق وزیراعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ کو بھی سزائیں سنا دی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو توشہ خانہ ریفرنس میں 14-14 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے، جبکہ سابق وزیراعظم اور ان کی اہلیہ کو 10 سال کے لیے کسی بھی عوامی عہدے کے لیے نااہل بھی قرار دے دیا گیا۔ اس حوالے سے کیس کی سماعت جج محمد بشیر نے کی، اور عمران خان اور بشرا بی بی کو سزائیں سنا دی ہیں، جس میں سابق وزیراعظم اور ان کی اہلیہ پر 1.57 کروڑ 30 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس کیس میں بانی پی ٹی اے کا 342 کا بیان ریکارڈ ہونا تھا، مگر عمران خان کی جانب سے یہ بیان ریکارڈ ہی نہیں کروایا گیا، کیونکہ عمران خان کی جانب سے جج سے مکالمہ کیا گیا تھا کہ میں نے اپنا بیان تیار کر لیا ہے، وکلا کی موجودگی میں جمع کراؤں گا، اور جج کی جانب سے ان کو مزید مہلت نہیں دی گئی، جس کے بعد جج کی جانب سے ان کو سزا سنا دی گئی۔ عدالت نے اس پر دلائل سننے کے بعد جرا کا حق بحال کرنے کی صدا مسترد کر دی۔ گزشتہ روز سماعت کے دوران سابق وزیراعظم عمران خان نے احتساب عدالت کے جج محمد بشیر سے مکالمہ کرتے کہا تھا کہ آپ نے ہمارا حق کے دفاع ختم کیا، میں گواہوں پر خود جرا کرنا چاہتا تھا، میری گزارش ہے ہمارا حق کے جرا بحال کیا جائے، کیا آج ہی سزا کا اعلان کرنا ہے؟ اس پر جج محمد بشیر نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، عمران خان نے عدالت کو بتایا کہ ہمارے پاس توشہ خانہ تحائف کی اصل قیمت آئی ہے، ہم نے اس لیے جرا کرنی تھی، میں نے جھوٹے گواہوں کو ایکسپوز کرنا تھا، آپ نے جلدی جلدی میں سب کچھ کیا، میرے اوپر جو الزام ہے میرے خلاف جھوٹے گواہوں کو پیش کیا گیا، میں کئی بار کہہ رہا ہوں میری بیوی کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے توشہ خانہ کیس میں از خود گرفتاری دے دی ہے۔
میڈیا رپورٹس کے مطابق توشہ خانہ کیس میں بشرا بی بی اور بانی پی ٹی عمران خان کو سزا سنائے جانے کے بعد سابق وزیراعظم کی اہلیہ نے اڈیالہ جیل پہنچ کر از خود گرفتاری دینے کا فیصلہ کیا، جس کے بعد وہ گرفتاری دینے کے لیے اڈیالہ جیل پہنچی اور گرفتاری دے دی، جس پر ویمن پولیس نے بشرا بی بی کو گرفتار کر لیا۔ ایک خبر آپ کو یہ بھی دیتے چلے کہ بیلٹ پیپرز کی دوبارہ چھپائی کے معاملے پر الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوا۔ الیکشن کمیشن نے کچھ انتخابی حلقوں میں بیلٹ پیپر کی دوبارہ چھپائی کے لیے ہنگامی اجلاس طلب کیا تھا۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق اجلاس میں تینوں قومی پریسوں کے ایم ڈی صاحبان کو بھی طلب کیا۔ انتخابات کے لیے بیلٹ پیپرز کی تباعت مکمل کی جا چکی ہیں، کچھ حلقوں میں دوبارہ بیلٹ پیپرز کی چھپائی کرنی پڑ رہی ہے۔ ترجمان الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ جن حلقوں میں بیلٹ پیپرز کی دوبارہ چھپائی کروانا پڑ رہی ہے، ان کو آخر میں چھاپا جائے گا۔ دوبارہ چھپائی خصوصی سیکیورٹی کاغذ اور وقت کی دستیابی پر منحصر ہوگی۔ سیکیورٹی کاغذ دستیاب نہ ہوا تو ان حلقوں میں انتخابات موخر کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ ہوگا۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے مزید کہا کہ اس مرحلے پر بیلٹ پیپرز کے دوبارہ اشاعت کے لیے کاغذ کی دستیابی اور بروقت چھپائی ایک چیلنج بن گیا۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے مزید بتایا کہ ہم انتخابات کے لیے خصوصی کاغذ کی ضرورت 2400 ٹن تھی، بیلٹ پیپر کا سائز کم کر کے اس ضرورت کو 2170 ٹن تک لایا گیا۔ 2170 ٹن خصوصی کاغذ صرف ایک مرتبہ چھپائی کے لیے بمشکل کافی ہے۔ قبل ازیں ترجمان الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ بیلٹ پیپرز کی چھپائی کا کام 2 فروری تک مکمل ہو جائے گا، جبکہ بیلٹ پیپرز کی ڈیلیوری کا کام چاروں صوبوں میں شروع ہو چکا ہے۔ چیف الیکشن کمیشن کے سربراہی میں ہونے والے اجلاس کے بعد جاری اعلامیہ میں کہا گیا کہ 8 فروری کے عام انتخابات کے انعقاد کی تیاریاں تیزی سے تکمیل کے مراحل کی طرف گامزن ہیں۔ بیلٹ پیپر کی چھپائی کا کام تسلی بخش طریقے سے جاری ہے۔ بیلٹ پیپر کی چھپائی کا کام 3 سرکاری پریسوں میں جاری ہے۔ ناظرین، در پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ خصوصی عدالت کے پاس سزا سنانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ آڈیو لیگ نے ان کا بھانڈا پھوڑ دیا تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ سائفر سے کھیلنا ہے۔ ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ کے سیکرٹریٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اعظم نذیر تارڑ کا مزید کہنا تھا کہ نون لیگ سائفر کیس کے فیصلے پر اس لیے رد عمل نہیں دے سکتی کیونکہ یہ قانونی عمل ہے۔ ہمارے ملک کا سپریم لا آئین پاکستان ہے۔ ہمارا موقف ہے کہ آئین سب سے مقدم ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو سائفر کیس میں سزا ہوئی ہے۔ عمران خان نے حکومت کو طول دینے کے لیے عالمی تعلقات کا بھی خیال نہیں رکھا گیا۔ کلاسیفائیڈ ڈاکومنٹ کو حکومت بچانے کے لیے استعمال کیا گیا، پھر یہ معاملہ عدالت میں گیا اور آج اس پر فیصلہ آ گیا۔ پی ٹی آئی نے بین الاقوامی تعلقات کو نقصان پہنچایا، انتہائی حساس معاملے پر انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی بازید رہے، یہ کوئی کرمنل ایکٹ نہیں ہے۔ ایک انکوائری بلائی گئی جس میں جواب دینے کا بھرپور موقع دیا گیا۔ وہ انکوائری پھر تحقیقات میں تبدیل ہوئی، پھر ٹرائل شروع ہوا۔ عدالت نے انہیں وکلا فراہم کیے، اسٹیٹ کونسلر فراہم کیے گئے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے تفصیلی بیان دیا جس میں کافی چیزیں مانی ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ کا مزید کہنا تھا کہ فیصلوں پر تنقید کسی حد تک ہوتی ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمارا شروع دن سے یہی موقف ہے کہ آزادی اظہار رائے پر قدغن نہیں ہونی چاہیے۔ آئین بتاتا ہے حکومت کیسے سر انجام دینی ہے، شہریوں کے کیا حقوق ہیں۔ تنقید کی آڑ میں ججز پر حملے کریں گے تو اس کی اجازت نہیں۔ سپریم کورٹ نے کھلے دل سے کہا کہ ہر شخص کا بنیادی حق ہے، سوشل میڈیا پر اظہار رائے کرتے وقت آئینی حدود کراس نہ کریں۔